बफलियाज एरिया में एक बहुत ही बुरा हादसा हुआ जिसमें हमारे मुल्क के कई जवान जो है जाँ बहक हो गए। और सबको अफसोस हुआ, तकलीफ़ हुई, क्योंकि ये लोग भी किसी माँ के बेटे होते हैं, इनके भी बच्चे होते हैं और मुल्क से ये आते हैं हमारा बचाव करने के लिए। मगर बदकिस्मती ये है कि उसके बाद जो सानिया पेश आया और जिस तरह से पुलिस कई गांव में चली गई आर्मी के साथ, क्योंकि पुलिस का नाम नहीं आ रहा है, हालांकि पुलिस बिल्कुल उनके साथ साथ थी। और उसके बाद उन लोगों को पकड़ के, जो बेचारे बेगुनाह, जिनका कोई कसूर नहीं, जिनका कोई लेना देना नहीं, क्योंकि आप ख़ुद लोग यहाँ जानते हैं, रहते हैं कि राजौरी पूंछ के लोगों ने 1947 से लेके आज तक जितनी भी जंगें हुई हैं उसमें उन्होंने मुल्क की फ़ौज का साथ दिया है। उनको पकड़ा, उनको मारा, उनको पीटा, उनको बिजली के करंट दिए गए, यहाँ तक कि एक के जिस्म के इतने वो उसको टाँकों से फिर जोड़ दिया था, क्योंकि उसके फादर ने फिर बताया कि मैं उसको गले लगाना चाहता था पर वो उसका जिस्म बिल्कुल अलग अलग हिस्सों में बटा हुआ था। और न सिर्फ इतना पीटा और मारा, बल्कि एक तो लगता था बिल्कुल वो डेड बॉडी है जब उसके जिस्म में नमक और मिर्ची डाल रहे थे। और इसको वीडियो को वायरल भी किया कि एक दहशत फैलाया जाए पूरे इलाके में कि हम आपके साथ क्या क्या कर सकते हैं। और इसमें खाली आर्मी नहीं, जो एसओजी के लोग हैं वो भी मुलव्वस थे, क्योंकि राजौरी के अस्पताल में जो लोग एडमिट है उनका ये कहना है कि आर्मी से ज़्यादा वहाँ पर उनको एसओजी के लोगों ने मारा, पुलिस के लोगों ने मारा और यहाँ आर्मी ने मारा। तो इतना सब कुछ हो गया इतने वफ़ादार लोगों के साथ, जो हमारे आर्मी के साथ साथ हमारे जो बॉर्डर्स हैं उनकी रखवाली करते हैं। और उसके बाद आपके एयर चीफ आ गए यहाँ, सॉरी आर्मी के चीफ आ गए, डिफेंस मिनिस्टर आ गए। तो यहाँ आने के बावजूद क्या उसके बाद क्या हुआ? एफआईआर दर्ज हुई, एफआईआर दर्ज होगी, नामालूम, अननोन क्यों है? वीडियो में तो आपको सब नज़र आता है, कौन लोग मार रहे हैं, कौन लोग पीट रहे हैं। और ये भी गांव के लोग जो हैं उनको मालूम है तमाम उन पुलिस वालों के नाम जो वहाँ उस गांव में चले गए आर्मी के साथ, उन आर्मी वालों को वो पहचानते हैं। तो अननोन कैसे हो गया? तो अगर आप अपराध करने वाले को उसकी सज़ा नहीं देंगे तो आप फिर एक हिसाब से अपराधीकरण कर रहे हैं, चाहे वो पुलिस में लोग हैं, चाहे वो आर्मी में लोग हैं। अगर आप उनको सज़ा नहीं दोगे तो फिर आप लोगों के साथ इंसाफ कैसे करोगे? तब मैंने कोशिश की आने की, मुझे घर में अंडर हाउस अरेस्ट रखा गया। परसों मुझे रात को बताया गया आप जा सकती हैं, क्योंकि पहले बीजेपी के जो प्रेसिडेंट है रविंदर रैना जी चले गए, उसके बाद नेशनल कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप आई, वो भी चली गई। उसके बाद मुझे बताया गया आप भी जा सकती हैं। और जब हम बफलियाज पहुँचे तो बोला अब आप नहीं जा सकती हैं। तो मुझे समझ नहीं आया कि ये क्या छुपा रहे हैं, क्योंकि जो हमारे पास रिपोर्ट्स हैं वो ये हैं कि न सिर्फ इन्होंने वहाँ से लोगों को उठा के बेदर्दी से मार पीट के उनको कत्ल कर दिया, बल्कि जो वहाँ जो औरतें थी, जो बच्चियाँ थी, जब उन्होंने इनके सामने तरले किए कि हमारे लोगों को छोड़ दो, तो उनको भी उनके साथ बड़ी बदसलूकी की, उनके साथ बड़ी बदतमीज़ी से पेश आए, उनको धमकाया कि अगर आप लोग पीछे नहीं हटोगे, अगर आप इसी तरह हमारे पीछे आते रहोगी इनको वापस लेने के लिए, तो हम आपके भी कपड़े उतार देंगे और आपका भी वही हाल कर देंगे जो हमने आपके मर्दों का किया है। तो ऐसा लगता है वहाँ हमें न जाने देना, इस तरह रोक देना जैसे कोई मिलिटेंट को पकड़ने वाले होते हैं। इतनी फ़ौज इन्होंने लाई, कंडे वाली तारें लाई, लेडीज़ फ़ौज लाई रोकने के लिए। तो हम तो कोई बाहर से आए, हम तो कोई चीन से नहीं आए हुए हैं, हम तो कोई पाकिस्तान से आए हुए लोग नहीं हैं, हम तो अपने लोगों के बीच में और अपने लोगों के पास जाना चाहते हैं। तो हमें रोका क्यों गया? तो हमें जो इन्फॉर्मेशन वहाँ मिल रही है कि इन्होंने वहाँ इतनी ज़्यादती की है, उस ज़्यादती को छुपाने के लिए ये नहीं चाहते हैं कि महबूबा मुफ्ती वहाँ चली जाए और वो जो औरतें हमारी बच्चियाँ हैं वो अपने दिल का हाल हमें सुनाएं, हमें बताएं। उसके बाद हम वापस आए, मैंने दिया प्रोग्राम आज जाने का, मैंने राजौरी अस्पताल जाना था क्योंकि वहाँ भी कई लोग ज़ख्मी हैं, उनको देखने के लिए। उसके बाद मुझे जाना था शादरा शरीफ, शादरा शरीफ से मैं बंगाई जाना चाहती थी, जिस गांव के लोग इन्होंने पिकअप किए। तो मुझे बताया गया कि रास्ते में कॉर्डन सर्च ऑपरेशन चल रहा है राजौरी के, और जो वहाँ से थन्ना मंडी रास्ता जाता है वहाँ भी कॉर्डन सर्च ऑपरेशन। अब मुझे समझ नहीं आता है ये क्या छुपाना चाहते हैं। दूसरा, मैं सुरनकोट के अस्पताल में गई, वहाँ कोई 8 लोग हैं,
سرکار کی طرف سے ان کو کوئی مدد نہیں ہوئی ابھی تک۔ 4 لوگ اس میں جو آپ کا سرن کوٹ میں آرمی کا ہسپتال ہے انہوں نے رکھے ہوئے، مجھے سمجھ نہیں آتا، میں نے کوشش کی میں وہاں جاؤں، مجھے وہاں جانے کی اجازت نہیں دی گئی کیونکہ ان کے گھر والے بہت پریشان ہیں، گھر والوں کو آنے نہیں دیتے، ہمیں معلوم نہیں وہ زندہ ہے مردہ ہے کیا ہے۔ ان کو سیدھے ہسپتال میں کیوں نہیں بھیجتے، گورنمنٹ ہاسپٹل میں کیوں نہیں بھیجتے، آرمی ان کو اپنے ہسپتال میں کیوں رکھا ہوا ہے؟ تو اس سے کئی شک اور شبہات دماغ میں آتے ہیں۔ میں نے پہلے بھی بولا ہے، ڈیفنس منسٹر صاحب آئے، آرمی چیف آئے، اور اس کے بعد جو ایف آئی آر لگی وہ بھی سیدھے نہیں لگی، وہ بھی ملزموں کے نام نہیں لگی، ان نون کے نام لگی۔ اور شاید اس کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ جو آج بھی وہاں 14 RR بری کھلی طرح سے گھوم رہی ہے، لوگوں کو دھمکا رہی ہے، پولیس کے لوگ دھمکا رہے ہیں۔ کل میں گئی، وہ عورتیں میرے سے ملنا آنا چاہتی تھی، ان کو میرے پاس نہیں آنے دیا، مجھے وہاں نہیں جانے دیا۔ تو پھر آرمی چیف کے آنے کا یا ڈیفنس منسٹر کے آنے کا کیا فائدہ ہوا اگر لوگوں کو آج بھی خوف زدہ کیا جاتا ہے؟ کوئی ٹیریٹوریل آرمی کا کوئی جگی یا جگہ ہے، مجھے نہیں معلوم ہے، اس نے وہاں بہت دہشت پھیلا کے رکھی ہے۔ اس نے لوگوں کو بولا ہے میں جموں جا رہا ہوں، میں وہاں سے واپس آ کے آپ کو سبق سکھاؤں گا۔ اب اور کیا سبق سکھائیں گے؟ لاشوں پہ تو آپ نے ان کی نمک مرچ بھی ڈال دیا، زخموں پہ اس کے زیادہ اور کیا کریں گے طوفان ان لوگوں کا؟ جو میں نے پہلے بھی گورنر صاحب سے، لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے گزارش کی تھی، آج میں پھر دہرانا چاہتی ہوں کہ ہمیں پتہ نہیں، ہم نے انکوائری رپورٹ دیکھی جو راجوری کے 3 نوجوان تھے جن کی رپورٹ آئی تھی کہ ان کا قتل کیا گیا، اور جو آرمی کا جو آفیسر اس میں انوالو تھا اس نے خود قبول کیا کہ ہاں جی ہم نے غلط کیا، ہم نے فیک انکاؤنٹر میں مار دیا، اس کے بعد بھی اس کو چھوڑ دیا۔ تو اب اس کی کیا انکوائری کریں گے؟ آپ نے پہلے بھی کئی یہاں آرمی کے ہمارے جو یہاں تو ملیٹنسی ہوتی نہیں تھی، کئی لوگ جو ہے وہ جاں بحق ہوئے، اس کے بعد وہ بیچارہ اس لڑکے کو پکڑا، شاید مختار تھا جس نے خودکشی کر لی، اتنا اس کو مارا، اتنا اس کو پیٹا۔ اس سے پہلے وہاں فوج کے کیمپ کے باہر 2 لوگوں کو گولی مار دی۔ تو مجھے لگتا ہے یہ جو ہو رہا ہے، خاص کر اس ایریا میں جو ہو رہا ہے، دور دراز کا علاقہ ہے، غریب لوگ ہیں، ان کی کوئی سنوائی نہیں ہوتی، اور جب میرے جیسا کوئی انسان جا کے ان کے زخموں پہ مرہم جانا چاہتا ہے، مجھے جانے نہیں دیتے، تو آخر کرنا کیا چاہتے ہیں یہ لوگ؟ میری پھر سے ایک بار لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے گزارش ہے کہ وہ ڈیفنس منسٹر کو بتائیں جن لوگوں کی ہلاکتیں ہوئی ہیں ان کو 50-50 لاکھ کا معاوضہ، ان کو نوکری، اور ان کو روڈ سائڈ پہ پلاٹ دیے جانے چاہیے۔ اور جو لوگ زخمی ہیں، کیونکہ میں نے دیکھا، میں نے ان سے بات بھی کی، ان بیچاروں کی اتنی پٹائی ہوئی ہے بلا کسی وجہ۔ اب تو یہاں ہیومن رائٹس کمیشن کو بھی کام نہیں کرنے دیتے، کم سے کم وہ بتاتا کیا کیا ہوا ہے ان کے ساتھ۔ وہ اکیلے گھر کے کمانے والے ہیں، ان کے گھر میں چھوٹے بچے ہیں، بیوی ہے، تو کم سے کم یہ جو زخمی ہیں ان کو 5-5 لاکھ روپیہ دیا جانا چاہیے، چاہے وہ راجوری کے ہسپتال میں ہیں، چاہے وہ سرن کوٹ کے ہسپتال میں ہیں، چاہے وہ آرمی کے ہسپتال میں ہیں۔ مجھے نہیں معلوم وہ زندہ ہے مردہ ہے، کیونکہ ان کے گھر والوں نے بولا ہمیں بھی ملنے نہیں دیا جاتا، یہ میں نے سنا ہے۔ اور اسی طرح ادھم پور میں مجھے نہیں پتہ ہے وہ بندہ ابھی زندہ ہے یا مر گیا ہے، اس کی حالت بھی بہت خراب ہے۔ تو آپ لوگوں سے یہی بات کرنے آئی تھی میں کہ آپ میڈیا سے تعلق رکھتے ہیں، اور ہمیں پتہ ہے میڈیا بھی کن حالات میں اس وقت کام کر رہا ہے، کس طرح میڈیا کے اوپر UAPA لگایا جاتا ہے، PSA کے اندر بند کیا جاتا ہے کہ اگر وہ سچائی دکھانے کی کوشش کرتے ہیں۔ مگر پھر بھی میں آپ لوگوں کی بہت شکر گزار ہوں، کل آپ لوگ ہمارے ساتھ 7.5-8 کلومیٹر چلے اور آپ نے پورا جو ہے کوریج دیا اس کو، اور جو ہم کہنا چاہتے تھے، بتانا چاہتے تھے، لوگوں کے ساتھ اپنی ہمدردی کا اظہار کرنا چاہتے تھے، وہ اس میں آپ نے ہمیں لوگوں تک پہنچنے کا موقع دیا۔ اور میں امید کرتی ہوں کہ جو پہاڑوں میں، جنگلوں میں ہمارے غریب معصوم عوام رہتے ہیں، یہ جو ظلم ان کے ساتھ ہوا ہے، اگلی بار یہ ظلم ریپیٹ نہیں ہوگا۔ اور جو دہشت پھیلائی گئی ہے، کیونکہ جو راجوری میں جو وہاں ایڈمٹ ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہمارے ساتھ آرمی سے زیادہ SOG والوں نے انہوں نے ہمیں پیٹا، یہاں آرمی والوں نے پیٹا۔ اور میری یہ بھی گزارش ہوگی لیفٹیننٹ گورنر صاحب سے کہ جو ایک پکٹ ہے 48 RR کا وہاں ٹوپی پیر میں، اس کو ہٹایا جائے، کیونکہ انہوں نے وہاں بہت دہشت پھیلا کے رکھی ہوئی ہے۔ اس میں لوکل ٹیریٹوریل آرمی کے لوگ بھی ہیں، وہ بھی تنگ کر رہے ہیں لوگوں کو کہ اگر آپ نے جموں کشمیر کے لوگوں کو یہاں جینے دینا ہے، اگر آپ کو بھی یہاں کی زمین چاہیے تو ایک ہی بار بتائیے کہ ہمیں زمین چاہیے، تو ہمیں وہی کر لیجیے جو دنیا میں آج کل ہوتا ہے۔ اگر ہم کو آپ کو ہمارے بغیر ہی ہم تو
کوئی بھکاری بن کے یا ریفیوجی بن کے اس ملک کے ساتھ نہیں آئے ہیں. ہم تو اتنی خوبصورت زمین لے کے آئے ہیں، پہاڑ لے کے آئے ہیں، جنگل لے کے آئے ہیں، اور گاندھی کے ملک کے ساتھ ہم نے ہاتھ ملایا. آج اگر گوڈسے کے ملک کو جموں کشمیر کے لوگ نہیں چاہیے، ان پہاڑوں کے لوگ نہیں چاہیے، اگر ہم نہیں چاہیے تو زمین ہی چاہیے، تو ایک ہی بار فیصلہ کر لیجئے. یہ تل کر کے کیوں مارنا چاہتے ہیں آپ ہم لوگوں کو؟ یہ دہشت کیوں پھیلانا چاہتے ہیں؟ کیونکہ وہ ویڈیو کبھی باہر نہیں آتا جب تک آرمی نہیں چاہتی، جب تک ایس او جی کے لوگ نہیں چاہتے کہ یہاں دہشت پھیلے. تو اس لیے آپ سب کی میں بہت شکر گزار ہوں. آپ نے کل بھی ہماری بات کو لوگوں تک پہنچایا اور آج بھی آئے ہیں. بہت بہت شکریہ آپ کا.